بہاولپور میں کلائیو شوز کی جانب سے زیادہ خریداری کرنے والے صارفین کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، تقریب کا حوال بتا رہے ہیں محمد امین۔ بالکل، بہاولپور میں کلائیو کی جانب سے جو ان کے رچ کسٹمر تھے ان کے لیے آج جو ہے فرنچائز کے اندر گیٹ ٹو گیدر کیا گیا، اور شاید جو پاکستان کا واحد برانڈ ہے جو اپنے کلائنٹ کا خیال کرتے ہوئے اپنے کسٹمر کا خیال کرتے ہوئے آج ان کو گیٹ ٹو گیدر پہ بلایا، یہاں پہ گفٹ دیے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ شاپنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ میرے پیچھے فراز صاحب کو دکھائے تو آج ہلا گلا ہو رہا ہے، نہ صرف کلائنٹ بلکہ بچے بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور خوب آج جو ہے یہاں پر ہلا گلا کر رہے ہیں۔ کسٹمر موجود، ان سے بات کرتے ہیں کہ کلائیو کے حوالے سے ان کے تاثرات کیا ہیں۔ پہلے وہ بڑے شہروں میں جاتے تھے گزشتہ کئی مہینوں سے، بہاولپور میں بھی اب ان کو کلائیو کا برانڈ مل رہا ہے۔ میڈم آپ بتائیے گا، آپ شاپنگ کر رہی ہیں کلائیو کی، کیا شاپنگ کر رہی ہیں اور کیا کہیں گے کلائیو کے حوالے سے بہاولپور میں آج گیٹ ٹو گیدر دیا گیا کسٹمر کو، کیا کہیں گی؟ یہ اور بھی کوئی برانڈ ہے جو اس طرح کسٹمر کا خیال رکھتا ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال، فرسٹ ٹائم ہی بہاولپور میں ایسی ایکٹیویٹی ہوئی ہے جس میں گیٹ ٹو گیدر ہوا ہے، فیمیلز کا، بچوں کا، سب پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ۔ اور سیکنڈلی جو ہے وہ کہہ لیں کہ سیٹ وغیرہ جو ہے وہ بھی، جولری ہم دیکھ رہے ہیں، جولری بھی بہت اچھی ہے، اور مین چیز ہے کہ ہم اتنا ٹائم جو ہے نکال کے اسپیشل آئے ہیں اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ ایسی ایکٹیویٹی تمام برانڈس کو کروانی ہے۔ آپ لوگ شاپنگ کے لیے لاہور یا دیگر شہروں میں جاتی ہے، بہاولپور میں ان کی کئی مہینوں سے فرنچائز اوپن ہوئی ہے، کیا کہیں گے؟ اس کا یہ ہے کہ پہلے ہمیں کافی سٹیز جو ہے وہ ڈفرنٹ جانے سے لاہور سے شاپنگ کرنا پڑتا، ابھی ہمیں یہ پرابلم نہیں ہے، اب ہم بہاولپور سے ہی شاپنگ کرتے ہیں، ادروائز ہمیں بڑی دور جانا پڑتا تھا۔ ہم تھینکس کہنا چاہیں گے کلائیو کا، تھینک یو۔ پہلے بڑے شہروں میں لاہور یا دیگر شہروں میں جانا پڑتا تھا شاپنگ کے لیے، اب ان کو بہاولپور میں بھی کسٹمر کو یہ سہولت موجود ہے کہ وہ بہاولپور میں ہی کلائیو کی فرنچائز سے آپ آگے شاپنگ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم، آپ بتائیے گا کیا شاپنگ ہو رہا ہے اور کیا کہیں گے کلائیو کے حوالے سے آج گیٹ ٹو گیدر دیا گیا اپنے رچ کسٹمر کو، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ابھی تو میں پہلے بیگ پسند کر رہی ہوں اپنی، ان کے ایونٹ پہ آئے ہیں، ان کی بہت ساری کالز آئی تھی، اسپیشلی بھی آپ ہمارے ایونٹ پہ اس کو اٹینڈ کریں، اور یہ فرسٹ ٹائم بہاولپور میں اس طرح سے کوئی ایونٹ ہو رہا ہے، وہ بھی ورنہ کوئی کرتا نہیں ہے لاہور یا بڑی جو اس طرح سٹیز ہیں اس میں کرتا، بہاولپور میں فرسٹ ٹائم یہ کلائیو جو ہے اس میں کروا رہے ہیں، اور دیکھ رہے ہیں ان کی ورائٹی بھی کافی اچھی ہے، اسٹاف بھی کافی اچھا ہے، مزہ آ رہا ہے، خوشی ہو رہی ہے، بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ گفٹ ہیمپر بھی یہاں پہ کسٹمر کے لیے دیے گئے ہیں، یہاں پہ شہد بھی موجود ہیں جو برانچ مینیجر ہیں، شہد بھی بتائیے گا اسلم کیسا دیکھ رہے ہیں آج بڑا ہلا گلا ہوا ہے، اپنے رچ کسٹمر کو آپ بلایا ہوا ہے، کیسا رسپانس ہے کسٹمر کی جانب سے؟ اور کسٹمر تو بڑے خوش ہیں آج کے، آپ نے جو ہے پہلی دفعہ کسٹمر کا خیال رکھا ہے، گفٹ بھی دے رہے ہیں، ہلا گلا بھی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ گفٹ بالکل گفٹ بھی ہے اور ہر کسٹمر کے لیے ڈسکاؤنٹ بھی ہے اور ہر کسٹمر کے لیے گفٹ ہے، چاہے وہ جیولری لے، پرس لے، اور ہم نے اوپننگ کی ایک سال ہوگی ہمیں، اس خوشی میں بھی ہم نے یہ گیٹ ٹو گیدرنگ کی تاکہ جو ہمارے لائل کسٹمر ہیں، جو ہمارے ریگولر کسٹمر ہیں، ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو، اور یہ پاکستان کا بہترین شوز میں بہترین نمبر ون برانڈ ہے ہمارا، پاکستان کا نمبر ون برانڈ جو ہے وہ اپنے جو کسٹمر ہیں ان کا خیال رکھتا ہے، اور آج بہاولپور میں انہوں نے گیٹ ٹو گیدر رکھا ہے جس میں بہاولپور کے وہ کسٹمر جو سب سے رچ اور ان کے بہترین کسٹمر ہیں آج ان کے لیے گیٹ ٹو گیدر ہے، نہ صرف ان کے یہاں پہ ہلا گلا اور تفریح کا موقع مہیا کیا گیا بلکہ ان کے لیے ڈسکاؤنٹ بھی ہے، گفٹ ٹیمپر بھی ہیں، اور رات گئے تھا کہ ہلا گلا جو ہے یہ کلائیو کی فرنچائز میں اسی طرح جڑ رہے گا، اور کسٹمر آ رہے ہیں یہاں پہ شاپنگ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ جو ہلا گلا اور ہے گیٹ ٹو گیدر کا اس میں بھی پارٹیسپیشن کر رہے ہیں۔ جی